झटकों से चलता है ये। अब ऐसे माशरे में जहाँ कोई चीज़ मुतवाज़न ना हो, जहाँ बैलेंस ना हो चीज़ों के अंदर, वहाँ हर तबका जहाँ भी अपने आप को एसेट कर सकता है करता है, और फिर उसके नतीजे में जो वो अपनी ब्लैक मेलिंग पावर हासिल करता है वो उसको एक्सप्लॉइट भी करता है, अब्यूज करता है। एब्यूज करता है। बिल्कुल सही कहा आपने। और चूंकि ये तबका नया नया दाखिल हुआ है इस मैदान में, इसलिए हमें कुछ अजनबी सा लग रहा है, लेकिन इसके भी हम आदी हो जाएंगे। हम आदी हो जाएंगे। ये जो जुडिशरी का फैसला है जी उस पे आपका ये जी फैसला तो आ गया था 3 नवंबर ही को, क्योंकि जब ये मिठाइयों के डब्बे भी बोल रहे थे कि तो पता था मुशर्रफ साहब ने जब ये कदम उठाया था उसी वक्त सारा मुल्क बोल उठा था, मीडिया भी, वकला भी, सियासी जमातें भी, सबका रद्द यही था कि ये इसमें दूसरा माशरा लगा दिया। वो तो उन्होंने खुद भी कहा, ये तो मैंने उसके बाद आईनी किया है। हाँ, उसने खुद भी कह दिया। तो इसलिए ये फैसला तो मुतवक्को था, मगर इस फैसले के नतीजे में आगे क्या क्या होता है। मसलन एक चीज़ का जो लोग खतरा जाहिर कर रहे थे, जैसे मलकीम ने कह भी दिया था कि वो जो अगर जज नाजायज़ है तो जो ओथ लिया उसने सदर से वो भी नाजायज़ है। उन्होंने कहा जी नहीं, जज नाजायज़ है, ओथ जायज़ है। अच्छा, ये बड़ी दिलचस्प बात नहीं है। ये कह दिया। ये पता कैसे है संसद, जैसे लेकिन ये हो गया है। वो पहले होता ना कानून की आंखों पे पट्टी बांधी थी तो कानून फैसला, अब ये पट्टी खोल के फैसला कर रहा है कि जो चाहिए वो रख लें, जो नहीं चाहिए वो निकाल दें। तो पट्टी खोल के ये मतलब जज नाजायज़ है, उसने जो माली फैसले किए हैं वो दुरुस्त हैं। जज नाजायज़ है लेकिन उसने जो इंतजामी फैसले किए हैं वो दुरुस्त हैं। तो ये बस इस किस्म का अब इस फैसला फैसले है। तो होगा थोड़ा बहुत। इस फैसले में और आगे क्या क्या होता है, कितने फैसले बचते हैं, ये कितने नहीं एक बचते। बात चल रही है कि एक और बहरान के कदमों की चाप सुनाई दे रही है। देखिए जी, ये तो हमारे यहाँ खिड़की बंद होती ही नहीं। ये चाप कभी दूर हो जाती है, कभी नजदीक आ जाती है, लेकिन चाप आना बंद नहीं होती। ये शुरू से ही है। दूसरे दिन तो शुरू हो गया था, जरदारी साहब उधर इलेक्ट हुए हैं, उधर उनके खिलाफ कैंपेन शुरू हो गई, SMS शुरू हो गए। हाँ बिल्कुल। अच्छा नहीं साहब, एक सेकंड, चाय का मूड है? अगर चाहे बिल्कुल जी, अगर आप नाई साहब, ये शाहजहान बुख्ती के इंतजार में तो बूढ़े हो गए हैं। वो वादा उन्होंने किया था कि पहुंचने का, पता नहीं पहुंचते हैं नहीं पहुंचते। आ जाएंगे, वादा करके तो बलोची वादा पक्का होता है, वो आ जाएंगे। लेकिन अगर 4-6 घंटे ट्रैफिक भी तो होती है। आ गए हैं। आइए शाहजहान साहब, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। आप सुनाएं। ठीक ठाक। हम लोग माजरत चाहते हैं, आज जरा थोड़े यही बात कर रहा था, मैंने कहा भी वादा तो किया था, पता नहीं आते हैं कि नहीं आते। तो हमारे थानेदार साहब ने कहा कि बलोच वादा तो पूरा करता है। मैंने कहा चलें, चाहे लेट ही हो लेकिन वादा तो पूरा हो गया। कैसे हैं आप? शुक्र है, आप खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं। ओवरऑल आपका कैसा रहा दौरा? आपको कैसा रिसेप्शन मिला पंजाब में? क्या फीलिंग है पंजाब आपकी? में पहली बार आए हो आप? नहीं, तीसरी बार आया हूँ। अच्छा। एक दफ़ा दिसंबर में आए थे, एक दफ़ा अभी आए हैं, क्या कहते हैं, लास्ट मार्च में, और एक दफ़ा अभी आ रहे हैं। मुफ्ती साहब ये बताएं कि ये बलूचिस्तान का असल प्रॉब्लम क्या है? क्या सरदार खुद ही तो प्रॉब्लम नहीं है? प्रॉब्लम जो है एस्टेब्लिशमेंट है। जब तक ये वहाँ लोगों को महरूम रखेंगे, उनके हकूक नहीं देंगे, ये चीज़ें होती रहेंगी। अच्छा, पाकिस्तान जो बना था तो मेरा ख्याल है 4 सूबे बने थे, इनके इक्वल राइट्स होने चाहिए। बलूचिस्तान में जो गैस निकलता है उसका भी रेट जो कि मिलता नहीं है, बहरहाल एक रेट की बात है। पंजाब और सिंध को 2 गुना ज़्यादा दिया जाता है, बलूचिस्तान को कम। 1951 से आज दिन तक वफाक ने पैसे देने हैं रॉयल्टी गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान को, वो भी नहीं मिले। कहते हैं गवादर हम बना रहे हैं, इसका डायरेक्ट बलूचिस्तान से कोई वास्ता नहीं है, और ये सारा जो कैपिटल जनरेट करेगा सारा वफाक का है। तो मतलब वहाँ के लोगों को दुख तो होगा। नहीं, डेफिनेटली होना भी चाहिए। जहाँ हकूक नहीं मिलेंगे वहाँ दुख भी होगा, प्रोटेस्ट भी होगा। एक स्कूल ऑफ थॉट है जो ये समझता है और ये कहता है कि बलूचिस्तान की पसमानदगी के बाकी जो फैक्टर्स हैं वो अपनी जगह पे हैं, लेकिन खुद सरदार साहबान भी इसके जिम्मेदार। इसमें किस हद तक? नहीं, थानेदार साहब हमारे बात कर रहे थे कि ये सरदार कैसे। मैं ये पूछना चाह रहा था कि आप जो सरदार अपने कबीले के, ये क्या बाई इलेक्शन सरदार बनते हैं या? देखे ना जी, इसमें कौम जिसको चाहती है वह सिर्फ सरदार का बड़ा बेटा बनता है। अच्छा। अगर वो अहल ना हो या कुछ हो तो कौम किसी और को भी बना सकती है। वो इलेक्ट भी कर सकते हैं। तो इस वक्त क्या पोजीशन है? हमारे इलाके की बात कर रहे हैं जी।
हमारे इलाके में तो इस वक्त हुकूमती ख्वाहिश पे, मतलब एजेंसीज की ख्वाहिश पे मीर अली बुगटी को लाके बैठाया गया है। वो आपके क्या लगते हैं? मेरे चचाजाद भाई हैं। खैर असल किस्सा मैं आपको ये अर्ज कर दूं कि बलूचिस्तान में सरदार भी दरअसल इस्टेब्लिशमेंट ही का हिस्सा थे एक, लेकिन उस ज़माने में इस्टेब्लिशमेंट बलूचिस्तान को सरदारों के ज़रिए से रन करती थी, और वहाँ उनकी जो बादशाहों के पुराने तरीके हैं, उनका वहाँ जो इख्तियार था या उनकी जो आज़ादी थी उसमें वो मुदाखलत नहीं करते थे। बलूचिस्तान के जो अवाम थे उनकी ना पहले कोई हैसियत थी ना अब है, ख़ास तौर पे सरदारों के इलाकों में। वो सरदार की चलती है जो भी सरदार कहता है। दूसरा, आपको इनको भी यकीनन इल्म होगा क्योंकि इनके यहाँ अपना जो तारीख़ है वो तो नस्ल दर नस्ल आपको मुंतकिल होती है। पहले ऐसा नहीं था। पहले क्या होता था कि सरदार का इंतखाब सरदार की मौत के बाद कबीला करता था, और वो जो कबीले में सबसे ज़्यादा ईमानदार, सबसे ज़्यादा नेक, सबसे ज़्यादा अमीन, सबसे ज़्यादा सच्चा होता था उसको सरदार चुना जाता था। सबसे ज़्यादा इसका मतलब है जो क्रेडिबल आदमी, बिल्कुल हर तरीके से उसको सरदार चुनते थे, और वो इंसाफ भी देता था। इसीलिए सरदार के इंस्टीट्यूशन पर आम बलोच का बड़ा पुख्ता यकीन होता था, अब भी चला रहा है। उसके बाद अंग्रेज़ के ज़माने में ये नस्ली हो गया कि सरदार का बेटा सरदार का। अब उसमें फिर वो ज़ाती खूबियों वाली बात तो चली गई ना, जिसे देख के लोग सरदार चुनते थे। तो सरदार का रोब-दाब तो उसी तरह रहा, लेकिन सरदार की जो मोहब्बत, सरदार की जो शफकत हर कबीले के शख्स को स्टैंडिंग थी, गरीब से अमीर तक मिलती थी, वो न रही। अच्छा, उसके बाद सरदारों में भी एक चीज़ आ गई, वो था कि वो अपने आप को कबीले का सरदार समझने के साथ साथ इलाके का भी बादशाह समझने लग गया। जैसे मरी एरिया, बुगटी एरिया, फला एरिया। बुगटी तकरीबन सबसे, मरीज का सबसे बड़ा है जो इलाका है, उसमें किसी को जाने नहीं देते थे। जब अब तो पता नहीं क्या सूरत हाल हो गई, ये मुदाखलत हो गई है बड़ी। पहले तो कोई आदमी उनके इजाज़त के बगैर सरदार खैर बख्श मरी की उन एरियाज में नहीं जा सकता, जा नहीं सकता था, सड़क नहीं बन सकती थी, स्कूल नहीं बन सकता था। नहीं, ये ज़रा मैं इधर इत्तेफाक नहीं करूँगा। डेरा बुगटी खासा इल्ज़ाम हम लोगों पे लगता है। डेरा बुगटी में 450 स्कूल्स हैं, 20 हाई स्कूल्स हैं, 1 इंटर कॉलेज है, 4 एयरपोर्ट्स हैं, 4 गैस फील्ड्स हैं, कारपेटेड रोड है सुई डेरा बुगटी का, इन्होंने भी देखा होगा। कारपेटेड रोड जब बनता है तो मैं तो आपके गाँव में हेलीकॉप्टर होता हूँ, वरना आपने वहाँ सुना होगा, ऑन रिकॉर्ड है, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। कारपेटेड रोड है, तो कारपेटेड रोड है बिल्कुल ठीक है ना जी। स्कूल्स की भी लिस्ट है गवर्नमेंट के पास कि सरकारी 450 स्कूल्स बने हैं। अगर वहाँ टीचर्स नहीं है वो हमारी गलती नहीं है, वो हुकूमत पाकिस्तान की है। करप्शन उसमें हमारे पास हिस्सा नहीं आता है, एजुकेशन डिपार्टमेंट को जाता है। ये बताएं कि बरमदाग और आली बुगटी से आपका बुनियादी इख्तलाफ किस बात पे? देखें, कोई बुनियादी इख्तलाफ तो बरामदग से भी नहीं है। आली से ये ज़रूर है कि जो हमारे चाचा के कातिल थे, जो नवाब अकबर बुगटी के कातिल थे, उन सब के साथ बैठे डेरा बुगटी में। जैसे कि आपने सुना होगा, रहमान मलिक ने भी कहा कि अगस्त में जाके इनका राजीनामा कराऊंगा कलफरों से, जिनको बुगटी कौम ने एक पूरा जिरगा बैठा था, उसके फैसले के बाद इलाका बदर किया था डेरा बुगटी से। तो हुकूमत के ख्वाहिश पे डेरा बुगटी लाए गए और ले जाए गए डेरा बुगटी के हालात ख़राब करने के लिए। पनवा केल में थे, पंजाब में इन्होंने लोग मारे थे। अभी भी सरकारी ख्वाहिश पे जलालान बुगटी जो है, वडेरा खान मोहम्मद का पोता है, ये नवाबजादा सलाल बुगटी के केस में 302 में बलूचिस्तान में वांटेड है, इश्तिहारी मुजरिम है। और आप ये तो देखें, साबिक रिटायर्ड जनरल मुशर्रफ वहाँ आता है, उसको वो पग पहना रहा है और एक तलवार पेश कर रहा है। अब तो बरमदाग पाकिस्तान के खिलाफ वहाँ बैठे हैं, इस बात से आपको इख्तलाफ नहीं है? बात यह है कि जिस शख्स को आप मजबूर करके अपने इलाके से निकाल दें तो जाहिर है वो कहीं ना कहीं तो सहारा ढूंढेगा। नहीं कि ये हम क्यों हर मसला थ्रू द बैरल ऑफ अ गन हल करना चाह रहे हैं? जब आप इज दैट द ओनली वे आउट? जब आप पे तोप, गनशिप, हेलीकॉप्टर्स और जेट तैयारे इस्तेमाल किए जाएंगे तो जाहिर है फूल तो नहीं कोई बरसाएगा आपके लिए।
اسٹیٹ بہت پاورفل ہے مگر ایک قبائلی نظام ہے وہ اتنا پاورفل نہیں ہے، مگر انسان اپنا دفاع تو کرتا ہے جس قدر کر سکے۔ اچھا مجھے بتائیں کہ اگر پرویز مشرف صاحب کو سزا ملتی ہے اور وہ ایکسیکیوٹ بھی ہو، اس پہ عمل درآمد بھی ہوتا ہے، کیا بلوچوں کے زخموں پہ پراپر اس سے مرہم رکھا جا سکتا ہے؟ بالکل رکھا جائے گا۔ نہیں سر، what do you say؟ میرا نہیں خیال جی ایک شخص کا تو مسئلہ نہیں ہے نا، ہاں بلوچستان کا مسئلہ تو اس وقت بھی تھا جب خود بگٹی صاحب گورنر بن گئے تھے اور گورنر بھی کا تھے، حصہ بالکل بن کے، مسئلہ ختم تو نہیں ہوا مریض کے ساتھ جو آپ کہہ رہے ہیں حقوق کی پامالی یا ڈیو شیئر نہ ملنا، اصل مسئلہ کسی فرد کے ساتھ نہیں ہے، اس کو وہ ایک فیکٹر ضرور ہے۔ ایک فیکٹر بالکل موجودہ جو غصہ ہے، موجودہ جو اشتعال کی حالت ہے، وہ یقیناً بگٹی صاحب کی جو شہادت اس کی وجہ سے ہے۔ میں تو شہادت دیکھیں نا کہتا ہوں۔ جی، یہاں تک انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی بات کی، نواب بگٹی ان کا حصہ تھے۔ نواب بگٹی نے ایسے کون سے مطلب جن علاقوں میں ڈیولپمنٹ ایکسپلوریشنز ہوئیں، بگٹی علاقے میں سب سے پہلے ہوئی، کوئی جنگ کوئی کچھ نہیں ہوا۔ جن علاقوں میں ایکسپلوریشنز کی اجازت نہیں تھی تو وہاں اسٹیٹ نے اپنا زور لگایا، اپنی پریزنس وہاں دکھائی، ادروائز تو کوئی ریزن نہیں تھا۔ ابھی بھی بلوچستان میں گوادر بن رہا تھا، گوادر کی مخالفت کیوں تھی کہ وہ کہتے ہیں یہ وفاق کا ہوگا، تو ظاہر ہے اگر ہم بولیں کہ لاہور یا پنڈی ہمیں دے دیں بلوچستان کو، پنجاب کا واسطہ نہیں ہے یا سینٹر کا اس سے واسطہ نہیں ہے، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا، یہ ممکن نہیں ہے۔ تو لہٰذا اس وجہ سے یہ حالات اس قدر بگڑتے گئے، ورنہ ادروائز 1951 سے بگٹی ایجنسی میں یہ جو گیس فیلڈز ہیں، کس نے ان کا دفاع کیا ہے؟ بگٹی قوم نے کیا ہے۔ ان پہ کوئی فینسنگ نہیں تھا۔ جب سے اسٹیبلشمنٹ نے اپنی انوالومنٹ کی، مشرف اقتدار میں آئے، انہوں نے وہاں فورسز کے تھرو مطلب پریشرائز کرنا چاہا، تب سے حالات بگڑے، اس سے پہلے کیوں نہیں؟ نہیں، حالات تو وہاں خیر کبھی بھی بہت آئیڈیل تو کبھی بھی نہیں رہے۔ آپ اس قدر کب بگڑے ہیں؟ ہاں اس قدر کی بات کریں آپ، لیکن اچھا گیس لائن، اگر آپ یہ کہتے ہیں گیس لائن کے، آپ کو کتنے مشرف سے پہلے کتنے گیس لائن کے بلاسٹ آپ کو یاد ہیں بلوچستان میں؟ آپ مجھے مشرف کے بعد زیادہ ہیں۔ ہاں۔ نہیں، پہلے شاید کچھ بھی نہیں اس کے زمانے میں ہے، ہاں، پہلے تو خیر اسی یہ زمانے میں کچھ بھی نہیں تھا۔ نہیں، مجھے ایک بات بتائیں کہ یہ جو ہمارے پرائم منسٹر نے منموہن سنگھ صاحب کو ثبوت کچھ پیش کیے ہیں بھارتی مداخلت کے بلوچستان، جوائنٹ اسٹیٹمنٹ میں ذکر آیا ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، ثبوت نہیں ہے نا، ثبوت دکھائیں، میں نے تو ذکر کیا ہے۔ نہیں دی۔ انٹرنیشنل میڈیا نے بھی مجھ سے پوچھا ہے کہ آپ ایلیگیشنز ہیں بلوچوں پہ، میں نے کہا بات یہ ہے، رحمان ملک صاحب یا وزیر اعظم یا صدر یا کوئی بھی XYZ یہ بات کرتا ہے، ٹھوس ثبوت دیں، اور وہ لوگ اپنے، اگر چاہے بگٹیز ہیں کوئی بھی ہے، ہم فیس کریں گے اس چیز کو، آپ ثبوت دے دیں۔ ہم پہ ویسے الزامات خاصے لگائے جاتے ہیں، بھارت نواز پارٹی ہے، رو کے ایجنٹس ہیں، ارجن داس بگٹی جو ہمارا ڈپٹی اسپیکر تھا بلوچستان اسمبلی میں، بمبئی بیٹھا ہے، ان کی اور رو کے کنیکشنز کروا رہے، ثبوت دے دیں، ہم لوگ فیس کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اچھا ایک بات آپ ترتیب سے کیا کچھ 3 4 5 پوائنٹس ایسے بتا سکتے ہیں کہ اگر یہ کام ہو جائیں تو بلوچستان پوری طرح سنکرنائز ہو جائے گا باقی پورے پاکستان کے ساتھ؟ دیکھیں نا جی، ہم لوگ صرف بلوچستان کی بات نہیں کرتے ہیں، پاکستان کو لے لیں۔ پاکستان جس مقصد سے بنا 1940 کی قرارداد میں ہے، اٹانومی کی بات کی گئی ہے، قائد اعظم کے 14 نکاتی ایجنڈے میں تھا، مگر آج تک اس کو کسی پارٹی نے فالو نہیں کیا، نہ امپلیمنٹ کرانے کی کوشش کی۔ جمہوری وطن پارٹی پہلی پارٹی ہے جس نے سینٹ میں بل پیش کیا، مگر اس پہ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کسی نے اس کی حمایت نہیں کی، ساتھ نہیں دیا۔ تو پاکستان میں اگر آپ پروونشل اٹانومی دیتے ہیں صوبوں کو، تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ 70 to 80% گریونسز کم ہو جائیں گی۔ پنجاب کو سندھ یہ تو سے بیسیکلی 1 پوائنٹ ایجنڈا ہو گیا نا، آپ نے تو ایک بات کر دی پروونشل۔ ان کا آپ متفق ہیں آپ ناجی صاحب اس بات سے؟ حاصل صاحب بلوچستان کا مسئلہ شروع سے ہی یہ ہے کہ ہم بلوچستان کا جو شیئر ہے فیڈریشن کے اندر ایز اے فیڈریٹنگ یونٹ، اس کا فیصلہ نہیں کر پائے، اور جہاں فیصلہ ہوا ہم اس پہ عمل نہیں کر پائے۔ یہی بلوچوں کی شکایت ہے۔ بلوچستان کے ساتھ معاملات اگر طے کرنے ہوں نیک نیتی سے، بدنیتی نہ ہو، تو 4 دن کی بات ہے۔ پھر وجہ کیا ہے؟ بہت وجہ یہ ہے کہ ریزن کیا ہے؟ وجہ وہ ہے جو ایسٹ پاکستان میں تھی۔ بس یہ بات، ہمارا یہ جو بابو ہے نا، یس، یہ جو ڈی سی ہے، یہ جو ایس پی ہے، یہ جو تھانے دار ہے، وہاں پر بنگالی کہتے کیا تھے؟ کہتے یہ تھے کہ گورا
جو ہے وہ حاکم چلا گیا, کالا حاکم آ گیا, یہ اس کے ساتھ روٹی نہیں کھاتے تھے. اچھا مجھے یہ بات سمجھ نہیں اسی آتی ہے طرح کہ یہاں یہ- بھی سینٹیمنٹ ہے. بلوچوں کے ساتھ تو بھی پنجاب میں بھی یہ سینٹیمنٹ ہے. پنجاب میں اس طرح بات نہیں ہے جیسے ان کے ساتھ ہے. وہاں پر مثلا جیسے انہوں نے پہلے بیٹھتے ہی بات کی, آپ کو معلوم ہے کہ سندھ میں بھی گیس ہے, پنجاب میں بھی ہے. سندھ کو گیس کا جو ریٹ ملتا ہے وہ اور ہے, جو بلوچوں کو ملتا ہے وہ اور ہے. گیس کا جو ریٹ ہے بلوچستان کو 2000 اور 2002 کے درمیان وہاں حالات کچھ بہتر تھے, تو تب ہم لوگوں نے ایک آئیڈیا لگایا تھا کہ ایک کم 40 یا 40 روپے ملتا ہے, تو سندھ اور پنجاب میں 120 روپے ملتا ہے, تو ہمیں 2 گنا کم. پرانے ریٹ میں بھی 850 ارب روپے وفاق نے دینے ہیں, اگر اس کو نئے ریٹ میں کیا جائے تو 2550 ارب دینے ہیں, تو وہ پیسے نہیں دینے. اس وجہ سے حالات اس قدر یہ خراب سب کر سے دیے زیادہ جاتے ہیں. مسئلہ کلچرل ہے. کلچرل گیپ اتنا زیادہ ہے اسلام آباد کے حکمرانوں اور بلوچوں میں کہ یہ ایک فریکوینسی پہ آ ہی نہیں سکتے. یہ تو بلوچ سیدھی جو صاحب، یہ آنر تو- باندھتا یہ ہے, تو انصاف کی بات ہے نا. یہ ہاں تو بالکل لیکن نا جی، اچھا انصاف بھی ریلیٹو ہوتا ہے نا جی. بلوچ دوسرے پاکستانیوں کی نسبت سیلف پرائڈ اس سے بہت زیادہ ہے. کچھ اس کے جغرافیائی بھی وجہ ہے. خود انگریز کی اپنی جو ان کے بارے میں اسٹڈی ہے وہ یہی ہے کہ مطلب ایک کو پیسہ دو, ہمارے لیے ڈنڈا اس نے تجویز کیا ہوا ہے, بلوچ کے لیے عزت. ویسے ناجی صاحب میں تو ایک بات جانتا ہوں کہ وفاق نے آج تک اس صوبے کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال اپنی حالت کے بدلنے. یہ خود ہی حقوق لینے پڑتے ہیں ان سے, وفاق نہیں دیتا. وہ پھر جو راستہ نہیں تو انہیں ملا ہے پھر وہ وہ کر رہے ہیں. راستہ ہے وہ تھا صاحب وہ دیکھ دیں پھر آپ. اصل تو یہ ہے کہ کیا چاہیے, اگر صوبائی مختاری چاہیے دے دے. سیدھی بات ہے. اچھا نہیں, اس میں جو آپ نے بات کی ہے کہ کلچرل گیپ بہت بڑا ہے, بدنیتی کا گیپ ہے. یہ تو فائنینشیل سب چیزیں اکٹھی ہو مسئلہ جاتی تو ہیں. فائنینشیل ہے نا جی, سب وسائل چیزیں پہ قبضے کی بات میں ہے. عرض کر دیتا ہوں سب چیز دیکھیں جی, کلچرل گیپ کیسے دور ہوتا ہے. یہیں کا بندہ اعظم خان اسی بنگال میں جو باقاعدہ ناراض ہو چکا تھا ہم سے, اور لوگوں نے کتنی محبت دی. گورنر بن کے جاتا ہے بالکل ٹھیک ہے. اور وہ ڈسٹینس ختم کر دیتا ہے, ان کے ساتھ بیٹھتا ہے, ایک دال- genuine آدمی, بالکل ٹھیک. بھات کھاتا ہے, مچھلی کھاتا ہے, وہ ان کا ہیرو ہو گیا. یس یہاں کو اعظم خان بھیج دیجیے, آپ بلوچ بھی آپ کے عاشق ہو جائیں گے. مگر بدنصیبی یہاں کو اعظم خان ہی گیا. مگر یہ لوگ یہاں کرنا نہیں چاہتے ہیں نا, نیتیں صاف. اصل بات یہ نیت کا پرابلم ہے. بالکل دیکھیں نا, اگر بلوچستان کا مسئلہ واقعی نیک نیتی سے جیسے انہوں نے عرض کیا سارٹ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں, سب سے پہلے جنرل مشرف پہ ایف آئی آر کاٹا جائے, نواب اکبر بگٹی کا. آپ خود کیوں نہیں جاتے ایف آئی آر کے لیے؟ ہم گئے تھے مگر ایف آئی آر نہیں کٹی. انہوں نے کہا کہ آپ اس علاقے میں جائیں جہاں نواب بگٹی کی شہادت ہوئی ہے. تو نہیں تو آپ حکومت براہ راست سپریم کورٹ کیوں نہیں اپروچ کرتے؟ دیکھیں اب سپریم دیکھیں جی, اب تو سپریم کورٹ میں بلوچستان ہی کے چیف جسٹس بیٹھے ہوئے ہیں. تو اسی طرح تو بلوچستان کے ہی وزیر اعظم تھے تب مشرف دور حکومت میں. تو کسی کے پاس اختیار ہونا لازمی ہے کہ وہ کچھ کر سکے. میرا خیال اب عدالت کے پاس اختیار ہے. بات آپ یہ ہے ایسے کہ جی کوشش کریں کہ عدالت سے حکم ہم لیں. بلوچستان ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کریں گے. اگر وہاں بھی کچھ نہیں ہوتا تو لاسٹ آپشن سپریم کورٹ ہے ہمارے پاس. تو پہلے ہم سپریم کورٹ کو رجوع نہیں کریں گے, بلوچستان ہائی کورٹ میں دیں گے. ہاں, یہ تو آپ کو کرنا چاہیے. کم از کم یہ ویسے ریکارڈ پہ تو آ جائے نا ہر بات. تو یہ ہے. اس کے بعد جو ہے فوجی آپریشن فوری بند کیا جائے, اور یہ جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم چھاونیاں بنائیں گے, یہ اپنے ذہن سے یہ خیال نکال دیں. چھاونیاں اس میں بنانے کا حرج کیا ہے ویسے؟ یا اس میں لاہور فائدہ بھی ہے؟ کیا ہے؟ اس میں فائدہ کیا ہے؟ یہ وہاں ہمیں اپنا غلام تسلیم کروانا چاہتے ہیں. ہم بلوچوں کو جو ہے اپنے پیروں کے نیچے دبا کے رکھنا چاہتے ہیں. ان کی غلامی ہمیں قبول نہیں ہے. جب ہم نے انگریزوں کا غلامی قبول نہیں کیا, کبھی ان کے سامنے نہیں جھکے, تو ان کے سامنے بھی نہیں جھکیں گے. یہ ان کو سلام کر کے آتے ہیں, اپنے آقاؤں کو سجدہ کرتے ہیں, مگر ہم لوگ نہیں بگٹی کرتے. صاحب اگر وہاں وہ جو بلوچ ریجیمنٹ ہے, بلوچ فوجی جو ہوں بلوچ کیوں؟ فوجی چونی ہے بنتے تو وردی تو وہی ہے نا. نہیں وہ اگر بلوچی ہی نہیں, وردی تو وہی ہے نا. اچھا نہیں, بلوچ ریجمنٹ میں پنجابی زیادہ ہے. ہاں نہیں تو وہ پیور بلوچ ریجیمنٹ نام سے کیا ہے؟ جس میں صرف بلوچی ہوں. نہیں, وہ تو انگریز کے زمانے سے ہمیں چلی آ رہی قبول ہے. نہیں ہے کسی بھی بلوچ صورت میں. ریجمنٹ تو انگریز کے زمانے سے چلی آ رہی ہے. ہمیں ان کی موجودگی وہاں قبول نہیں ہے. جتنی موجودگی پہلے ہے وہ کافی ہے.
ہمارے علاقے میں پہلے بھی 5000 کے قریب فوج تھی, کبھی حالات اس طرح نہیں بگڑے. کوئٹہ میں کتنا بڑا چھامنی ہے, حالات کبھی نہیں بگڑے. تو جب یہ سب اس کا مطلب بنیادی بات یہ ہے کہ جب تک حقوق کا فیصلہ نہیں ہوتا, جب تک سب انصاف باتوں- نہیں ہوتا, تمام باتوں کا ایک لفظ میں سمٹ آتا ہے مفہوم, وہ ہے انصاف. اور ایک اور بات آپ ہے جی, انصاف دے دیجئے. وہاں پہ یہ یہ آپ فوجوں کے کی بھائی- واپسی ہو. دوسری بات, جو لوگ اپنے علاقوں کو لوٹ نہیں سکتے ان کو ان کے علاقے جانے کی اجازت ہو, یا اگر یہ ان کو بھارتی سمجھتے ہیں تو پھر بھارت بھیج دیں ان کو, پاکستان میں نہیں رکھنا چاہتے. اور کھلے آسمان کے نیچے پچھلے 3 سالوں سے وہ رہ رہے ہیں, پنجاب کے راجن پور ڈسٹرکٹ میں, ڈی جی خان میں, کشمور میں, سندھ میں, سکھر, روہڑی, حیدرآباد, کراچی. آج تک اس پریزنٹ گورنمنٹ نے یہ نہیں پوچھا کہ آپ لوگ کس حال میں رہ رہے ہیں, آپ لوگ اپنے علاقے کیوں نہیں جاتے ہیں. سارے خاموش بیٹھے ہیں, کسی کو احساس نہیں ہے اس چیز کا. اچھا آپ یہاں کے بہت سے قائدین سے لوگوں کو ملے پتہ ہیں؟ ہی نہیں ہے. پتہ ہی نہیں, بہت سے لوگوں اور کو پتہ سیاسی ہی نہیں. حلقے میں تو جی پتہ ہے نا, وزیر اعظم وقت کو پتہ ہے, صدر وقت کو پتہ ہے, چیف منسٹر نہیں, کو یہاں علم کے ہے. آپ جو پولیٹیکل ایلیٹ کو ملے ہیں, یہاں کی لیڈرشپ کو, جی ان ملاقاتوں سے آپ نے کیا اخذ کیا ہے؟ آر دے سمپتھیٹک؟ بات یہ ہے کہ جی وہ سمجھ رہے ہیں مسئلے کو, یہ وہی اس بات کو ہے, اپریشیٹ کر رہے ہیں؟ میں آپ کو ذکر کرتا ہوں, ہم ڈیرہ بگٹی میں تھے, 2002 میں ہمارے گھر کا محاصرہ ہوا تھا. تو کوئی 4,500-5 ہزار فوجیوں نے محاصرہ کیا تھا اچانک. تو ہم لوگ صبح اٹھے تو چاروں طرف ایف سی ہے, تو ود ان آرز آؤٹ آف سراؤنڈ ایف سی کو ہو گیا کوئی 16,000 آدمیوں کا, ہمارے ٹرائبل کہ نواب بگٹی کے گھر کو بلا وجہ آپ نے وہ کیا ہے. تو 22 دن ہمارے گھر محاصرے میں رہا. تو لائٹیں انہوں نے بند کروا دی ہماری گڈو سے. تو نواب صاحب کو ہر کوئی فون کرے, ہلو نواب صاحب بلوچستان میں ادھر ادھر, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. نواب صاحب نے بولا ہاں ہاں ٹھیک ہے, آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہیں. تو یہ جب تک پریکٹیکلی نہیں دیکھیں گے تب تک تو ساتھ والی بات ہے نا. مگر یہ ضرور ہے کہ اس دفعہ ہم پنجاب آئے تو ہم نے جب ڈیرہ بگٹی جانے کی بات کی تو سیاسی حلقے میں لوگوں نے یہ کہا کہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے, سول سوسائٹی کو ہم لے کے جائیں گے, جیسے عمران خان نے اعلان کر دیا, جماعت اسلامی نے اعلان کر دیا, میاں نواز شریف نے کہا کہ میں شہباز شریف سے اور اپنی پارٹی کی قیادت سے صلاح کے بعد آپ سے بات کروں گا. تو ہمیں امید ہے کہ ہم لوگ جائیں گے. اگر جانے دیا جاتا ہے تو اچھی بات ہے, وہاں ہم دکھا سکیں گے کہ انہوں نے کیا کیا وہاں جماعت پہ. اسلامی تو آپ کو بلوچ ہی نہیں مانے گی. جی جماعت اسلامی تو آپ کو بلوچ ہی نہیں مانے گی. ہم مان رہے ہیں نا, سب سے زیادہ افیکٹڈ تو ہم ہیں بلوچستان نہیں, میں. یہ صحیح ہے, ویسے میں کہتا بگٹی کا ہوں جو وزن بلوچستان میں آپ بھی جانتے ہیں, بالکل بالکل آگے اس کے سامنے جو ریکارڈ ہے بگٹی کا آپ بھی جانتے ہیں کہ کوئی سامنے نہیں کھڑا ہوا. تو جو ہم لوگوں نے کرنا ہے وہ ہوگا, ورنہ گوادر کے لیے ہم نے اسٹیپ اٹھایا ہے. گوادر ہمارے نہ پاس ہے, ہم سے 1000 کلومیٹر دور ہے. گوادر میں ہماری 1 انچ زمین نہیں ہے. لاہور سے بھی لوگوں نے زمین لی ہے, اسلام آباد والوں نے لی ہے, شاور والوں نے لی ہے, ہم نے تو آج تک نہیں لی. ہم نے تو بلوچستان کی بات کی. بلوچستان میں پنجابی بھی رہتے ہیں, سب رہتے ہیں. سردار عطا اللہ مینگل نے جب پنجابیوں کو نکالنے کی بات کی تو جیسے یہ کہہ رہے تھے کہ نواب بگٹی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آئے تھے, تو تب پنجابیوں کو نواب صاحب نے کیوں کہا کہ آپ لوگ رہیں بلوچستان میں؟ پروٹیکشن دی تھی. پروٹیکشن دی, چودھری شجاعت کو دی, اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو کے بالکل دی نا جی, چودھری ظہور نہیں, ان کے ظہور والد- الہی کو, ہاں جی. ان کے والد کو, چودھری برادران کو. بالکل بالکل ان کا صحیح انہوں نے ہمارے ساتھ احسان چکایا ہے کہ نواب بگٹی کو شہید کروا کے. بہرحال اس میں شجاعت وغیرہ بیچارے اس طرح نہیں ہے. بے بس تھے. میں آپ سے تھوڑا عرض کرتا ہوں, شجاعت والے شاید خود انوالو نہیں تھے, جی. مگر یہ کمیٹی جو آپ دیکھیں نا 1960s میں بلوچوں کو پہاڑوں سے اتارا گیا, قرآن کے وعدے کیے, قرآنوں پہ ہاتھ رکھوائے انہوں نے, ایوب خان کا زمانہ. ایوب خان کے زمانے ان کو پھانسی پہ لٹکا دیا. نواب بگٹی کو ڈائلاگ کے ٹیبل پہ لائے, وہ آ کے بیٹھے. نواب نوروز تھے. جی ہاں, نواب بگٹی آ کے تو بیٹھے. جن کو پھانسی دی گئی وہ جی ہاں. نواب نے. بات یہ ہے کہ نواب اکبر بگٹی انہوں نے ڈائلاگ کے لیے بیٹھے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو آپ بتائیں. اپنے مورچے وڈرا کیے, فورسز نے بھی مورچے وڈرا کیے, مگر نواب بگٹی کی نیت نیک تھی, ان کی بد نیتی تھی. تو 6 سے 8 ماہ کے بعد واپس انہوں نے جہاں جہاں سے دیکھا ہمیں شکست ہوئی ہے, چاروں طرف سے انہوں نے پیک کر لیا. اور اگر چودھری شجاعت واقعی نواب بگٹی سے مخلص تھے, جنرل مشرف کو یہ ضرور کہہ سکتے تھے کہ جنرل صاحب آپ یہ بات مان رہے ہیں, ورنہ ہم سب کے استعفے یہ ہیں. یہ ان کے اختیار میں تھا, باقی کچھ ہو یا نہ ہو. مگر ایسا بھی نہیں کیا. اقتدار ذرا کچھ زیادہ پیارا تھا ان کو, عزیز تھا. میں پھر چلتا ہوں جی. بہت مہربانی. بڑی خوشی ہوئی آپ سے تھینک یو مل کے. مفتی صاحب, تھینک یو فار اچھا جی. کمنگ. بڑی مہربانی. اچھا. اچھا جی, شکریہ.
ओके जनाब, अच्छा जी। थैंक यू। नहीं साहब, एक इंडियन एक्ट्रेस है उर्मिला, जी टीडीसी है वो, उसने कोई रीडर्स कैफे या बुक कैफे वगैरह खोला है। ये मामू कैसे हैं? कई पेशगोइयाँ आपकी रास्ते में रह गई हैं, बड़ी आपकी तो हवा उखड़ गई है मामू। क्यों? मैं आज कहा, मैंने कहा आज मामू ने आना है, तो मेरे दोस्तों ने कहा, उन्होंने कहा जी उनकी तो आपका हुक्म और नाम की बात तो नहीं होती। आपकी अनायत मोहब्बत है। वो कह रहे थे कि जी उनकी तो 2-4 पेशगोइयाँ जो हैं पता नहीं उल्टी पड़ मैं गई। भी लड़कों से बात कर रहा था, मेरी कोई पोजीशन गलत नहीं हुई। वो क्या? वो मैंने आपके सामने बताया था, मैंने कि ये जो है ये अगस्त और सितंबर डिसेसिव मंथ होंगे, इसमें जो कुछ होगा वो उस पर पाकिस्तान बेस करेगा और इसमें बहुत अफरा तफरी होगी और हालात ख़राब होंगे। अच्छा, मौजूदा हुकूमत के बारे में जहाँ मौजूद हुकूमत के बारे में आपको बताया था मैंने, इसके लिए बड़ा मुश्किल दौर बनेगा ये, और आज के फैसले के बाद तो और मुश्किल हो गया। नहीं, परवेज़ मुशर्रफ साहब का आपको क्या नज़र आता है? सर बात ये, परवेज़ मुशर्रफ का तो मैंने पहले जियो भी कर चुका हूँ प्रोग्राम, अब भी कह रहा हूँ उसमें, उसका फ्यूचर अब तारीख है, कोई चीज़ ना सोचे, क्योंकि ये नहीं, कोई सदा वगैरह का खतरा तो नहीं, फ्यूचर तारीख नहीं है। फ्यूचर ठीक है, मौज कर रहे हैं, अभी मौज मस्ती के लिए कहीं जा भी रहे हैं। कहाँ मौज करेगा, खुदा का वास्ता, आप मौज कर रहे हैं, कुछ और है जी, जरा पूछिए। मौज नहीं हो सकती। ये जो टुकड़ा आज शुरू हुआ है ये इसको ले दे जाएगा। नाजी साहब का तो कोई और ख्याल है, वो पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं। इससे ज्यादा क्या ले दे जाएगा जो उसके साथ हो गया? ये कुछ भी नहीं हुआ ना, से कुछ भी नहीं हुआ, देखना तमाशा क्या इसका बनता है। आप सितारों के साइंटिस्ट हम हैं। किसी जर्नैल के साथ नहीं कर सकते। सर मैं बताऊं आपको, ये मुझे सजा होगी या नहीं? बिल्कुल सजा होगी इसे। अच्छा होगी। अच्छा, फिर उस पर अमल दरामद होगा या अमल नहीं? दरामद होगा। उसकी वजह यह है, ये लीव है 11 अगस्त 1943 3:45 दिल्ली की पैदाइश है, और सैटर्न इसके 2005 से सैटर्न इसके मुखालिफ चल रहा है। जितने फैसले मैंने तो जियो के प्रोग्राम में कहा था, मैंने ये फैसले गलत कर रहा है, आप देखें उठा के प्रोग्राम 2005 के प्रोग्राम जो मैंने कहा ये फैसले गलत करो, इसमें फंसे। इंडिया के साथ ताल्लुकात के बारे में आप बहुत क्या कहते हैं? खराब होंगे अभी इंडिया के साथ, ये जो आज फैसला हुआ इसके बाद और खराब होंगे। इस फैसले का इंडिया के साथ ताल्लुकात? इंडिया के साथ नहीं, ओवरऑल बहुत सारे कंट्रीज के साथ है। उसमें आप बताएं कि इंडिया के साथ, हम जरा सीरियस बात कर लेते हैं इस पे, सितारों से जरा हट के। मैं ये नहीं कह रहा कि सितारे को नॉन सीरियस हैं, उनकी संजीदगी अपनी जगह पे, लेकिन एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट की इंडिया के साथ आपका क्या ख्याल है, किस डायरेक्शन में? अब ये मनमोहन सिंह ने जो किया है, ये तदब्बुर वाली बात नहीं थी? मोहन सिंह ने तो समझदारी की बात की है, लेकिन उसका जो हाल हो रहा है वहाँ, ये भी तो देख लीजिए। इसका मतलब है वहाँ भी जुनूनी और पागलों की बहुत ज्यादा कमी नहीं है, बहुत ज्यादा है, एबनॉर्मल लोग। हाँ जी, खुद कांग्रेस के अंदर भी सोनिया गांधी को कंट्रोल करना पड़ा, अपनी पार्टी को, और उसके हक में पार्टी का मौकफ जो है लेना पड़ा। लेकिन बहुत से लोगों ने इंडिविजुअली बहुत तनकीद की है, पार्टी के अंदर भी की है, पार्लियामेंट में भी काफी उन्हें डिफेंसिव पे रहना पड़ा, और उसका वो जो फॉरेन मिनिस्टर था वो तो बोल भी नहीं पाया पार्लियामेंट में, तो इसलिए वहाँ वो काफ़ी एम्बेरस हो रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात ये याद रखिए हमेशा कि हम तो बड़े खुश हो रहे हैं कि हमने पॉइंट स्कोर कर लिया, बलूचिस्तान लिखवा दिया, लेकिन हम ये भूल गए कि इंडिया तो कश्मीर जो कि ऑक्यूपाइड एरिया, उसको भी वो इंटरनेशनल उसमें नहीं लाता, किसी में बाईलैटरल में लाता है। बिल्कुल, वो भी इसलिए कि आपके पास कश्मीर का हिस्सा है। किस बात पे भंगड़े डाल रहे हैं? आपका जो एक सेटल्ड एरिया है, आपके मुल्क का हिस्सा है, आप उसे एक दूसरे मुल्क के साथ जॉइंट स्टेटमेंट का हिस्सा बना देते हैं। अभी तो वो बाईलैटरल है। कल इंडिया कहता है कि आप ये कह रहे हैं हम यूएन में लेके जा रहे हैं इसको, और बलोच जो लिबरेशन आर्मी है वो तो ऑलरेडी कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ जाए यूएन में मसला। तो अगर इंडिया इस इशू को कहीं टेकअप कर लेता है और उनके साथ कोऑर्डिनेट कर लेता है कि मुझ पर इल्ज़ाम लग रहा है कि मैं आपकी मदद कर रहा हूँ, आप कह रहे हैं कि हम आज़ादी मांग रहे हैं, आइए मिलकर यूएन में जाके फैसला मांग लेते हैं, फिर वहाँ आप क्या करेंगे? आपने अपने एक इंटरनल इशू को खामखा इंटरनेशनलाइज कर लिया, इंटरनेशनल, और खुश भी आप ही हो रहे हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि जो हमारे दो सियासी सितारे हैं, इनके दरमियान जो कश्मकश की अफवाहें हैं, ये सच है झूठ है हमें तो नहीं पता, उसमें आपको क्या सियासी सितारों से क्या, प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के दरमियान ये इस वक्त का निशान है, बिल्कुल है। इसमें सच बात यह है कि हमारे यहाँ चेक एंड बैलेंस कभी पावर में हो नहीं सका, ये उसी की वजह से हम इसने अब भी यही है, अब भी यही है।
اور یہ بھی، لیکن اس کی وجہ سے خرابی نہیں پیدا ہوئی، یہ بتا رہا ہوں آپ، اس کی وجہ سے خرابی پیدا نہیں ہوئی، پھر لڑتے رہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ پھر کیا فرق پڑتا ہے اگر اس کی وجہ سے خرابی کوئی نہیں پیدا ہوتی؟ خرابی جو پیدا ہوگی نا اب، وہ ہوگی آپ کی ایجنسیز، جو انڈین ایجنسیز ہیں، اسرائیلی ایجنسی ہیں، امریکن ایجنسی، وہ کریں گی۔ اب انہوں نے اس کا آج یہ ڈیسیجن ہوا ہے، اب دیکھنا ہے اسی مہینے میں تماشا دیکھیں کیا آگ بگولا لوگ آتے ہیں، کس طرح سامنے آتے ہیں۔ ممو آپ ستاروں کے حساب سے یہ بتائیں کہ یہ جو وکیلوں نے پولیس کو مارنا شروع کیا، اس کا وائنڈ اپ ہمارے پولیس کے حق میں ہے یا وکیلوں کے حق میں؟ یہ جو ہے نا وہ پولیس کے حق میں ہوگا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پورا جو وکیلوں کا وہ ہے وہ اس میں گڑبڑ ہو، لیکن چاندے کے لوگ ہیں انہوں نے کیا یہ، تو اس کا بھی انشاءاللہ اچھے رزلٹ آئیں گے۔ تھانے دار صاحب خوش ہو گئے کہ ہم وکیلوں کے ہم پولیس کے میں نائی صاحب نے محسوس کیا ہے کہ ماموں اور پامش سے زیادہ نا کچھ سیاستدان سفارتکار قسم کا لگنے لگ گئے، اگر مگر کر کے ڈال دیتے ہیں کہ یوں ہو جائے گا یوں ہو جائے گا، لیکن اگر امریکہ نہ پڑ گیا تو یوں ہو جائے گا۔ نہیں اب بھی انہوں نے واضح جواب نہیں دیا۔ میں واضح جواب میں سے پوچھ رہی کیا میں نے ابھی یہ ریکویسٹ کی تھی آپ کو۔